ناظرین، آج آپ کو بتاتے ہیں کہ آپ خود اپنے گھر میں کس طریقے سے سینیٹائزر تیار کر سکتے ہیں۔ مہنگے مہنگے سینیٹائزر خریدنے سے بہتر ہے کہ 30-40 روپے خرچ کر کے آپ از خود سینیٹائزر تیار کر لیں۔ اس کا بڑا سادہ سا طریقہ ہے، جس کے مطابق آپ کو 200 ملی لیٹر پانی لینا ہے اور 100 ملی لیٹر سپرٹ، اسی طرح 10 ملی لیٹر ڈیٹول لینا ہے۔ ان تینوں چیزوں کو مکس کر کے ایک محلول سا تیار کر لیں اور پھر اسے گاڑھا کرنے کے لیے اس میں ایلو ویرا جیل ڈال دیں یا گلیسرین وغیرہ شامل کر لیں، یہ آپ کی اپنی چوائس ہے۔ اور خوشبو کے لیے تھوڑا سا عطر ملا لیں یا پھر عرق گلاب کے قطرے اس میں ڈال لیں۔ اچھا، یہ تیار شدہ، جب یہ محلول تیار ہو جائے تو پھر اس محلول کو کسی بوتل میں ڈال کر رکھ لیں اور اس پر ڈھکن لگا کے اور ڈھکن میں چھوٹا سا سوراخ کر لیں اور پھر ضرورت کے وقت اس کو استعمال کریں۔ یہ بہترین طریقہ ہے سستے گھر میں از خود سینیٹائزر تیار ہو جائے گا۔ جب یہ تیار ہو جائے گا تو یقیناً پھر آپ کو کرونا سے بچاؤ کے لیے ایک مدد مل سکتی ہے سینیٹائزر کی صورت میں۔ بہت شکریہ۔